گھنٹے کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور حدیث متفق علیہ روایت بخاری اور مسلم دونوں کے اندر موجود کہ الایمان بضع وسبعون شعبہ، کہ ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، افضلها قول لا الہ الا اللہ، سب سے افضل یا سب سے بڑی ایمان کی شاخ یا سب سے بڑی نیکی لا الہ الا اللہ کا کہنا ہے، وإماتة الأذى عن الطريق، اور ایمان کی سب سے نچلی شاخ، سب سے چھوٹی شاخ، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا ہے۔ آپ غور کریں حدیث پر کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی چیز کو، یعنی ایمان کی شاخیں 70 سے زیادہ ہیں جو سب سے اعلیٰ ہے اس کا تذکرہ کر دیا، اور جو سب سے ادنا ہے، جو سب سے کمتر نیکی ہے، اس کو بھی بیان کر دیا۔ اس کو بیان کرنے کے بعد خصوصیت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں والحیاء شعبۃ من الایمان، کہ حیا بھی ایمان کا جز ہے۔ کیا مطلب؟ اللہ کے نبی نے اول آخر بتایا، اعلیٰ ادنا بتایا، اور کسی کا تذکرہ نہیں کیا اس حدیث میں، تذکرہ صرف حیا کا کیا کہ حیا بھی ایمان کا ایک جز ہے۔ اس سے علماء مسئلہ نکالتے ہیں کہ حیا ایمان کا ایسا جز ہے کہ اگر انسان کے اندر حیا ہو، شرم ہو، تو سارے کام اچھے ہوتے ہیں، سراپا خیر کا مرکب ہو جاتا ہے وہ انسان اگر اس کے اندر حیا ہوتی ہے۔ لیکن اگر انسان بے حیا ہو جائے، بے شرم ہو جائے، کچھ بھی کرے، جو کرنا چاہے کرے، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان مما ادرک الناس من کلام النبوۃ الاولى اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، کہ سابقہ امتوں میں سے جو چیزیں اس امت میں باقی ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، کہ جب تمہارے اندر شرم نہیں، حیا نہیں، تو جو جی چاہے کرو۔ پتہ چلا حیا ایک اچھی صفت ہے، لیکن جب دل سخت ہوتے ہیں تو حیا بھی انسان کے اندر سے دھیرے دھیرے رخصت ہونے لگتی ہے، اور جب حیا انسان کے اندر سے ختم ہو جاتی ہے تو سمجھ لیجئے کہ انسان بہت دور کی گمراہی میں چلا جاتا ہے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔